یاد رکھیے ہمارے اسلاف، ہمارے اکابرین، محدثین، فقہا، عظیم علماء، عظیم صرف و صالحین کا اسی بات پر عمل رہا ہے۔ وہ تو فقط گناہوں سے مغفرت طلب کرنے کے لیے حضور کی بارگاہ میں حاضر نہیں ہوتے تھے، وہ ہر مصیبت پر حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوتے تھے، ہر مصیبت سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضری کا شرف حاصل کرتے تھے اور حضور سے مدد طلب کرتے تھے۔ لیکن ایک واقعہ آپ کے گوش گزار کروں، کیونکہ واقعات بھی ضروری ہیں۔ مصباح الظلام فی المستغیثین بخیر الانام فی الیقظۃ والمنام، یہ ایک معروف کتاب ہے، حضرت شیخ الاسلام شمس الدین ابو عبداللہ بن نعمان الفاسی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، ایک عظیم اقابر ولی ہو گزرے ہیں، اور یہ دور حاضر کے بزرگ نہیں ہیں، یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہجرت سے 600 سال بعد ان کا وصال ہوا ہے، یعنی 6ویں صدی ہجری کے بزرگ ہیں۔ 500-600 سال بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے ہجرت کے بعد کے یہ عظیم کامل ولی ہو گزرے ہیں، اور انہوں نے اپنی اس کتاب میں، شیخ الفاسی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنی اس کتاب میں اپنے سے پہلے، ان سے پہلے جو بزرگ ہیں، یعنی ان کے دور سے بھی پہلے بزرگوں کے واقعات نقل کیے ہیں جن میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مدد طلب کیا کرتے تھے۔ حضور کے وصال کے بعد رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کرتے تھے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری نیا پار لگا دیجئے، ہمارا بیڑا پار کر دیجئے۔ یعنی یہ کوئی دور حاضر کہ کسی بزرگ یا کسی انگلش یا فارسی یا پنجابی یا اردو کی کتاب سے یہ بات بیان نہیں کر رہا۔ مصباح الظلام فی المستغیثین بخیر الانام فی الیقظۃ والمنام، اور اسی کا ذکر حجت اللہ علی العالمین میں امام یوسف النبھانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے بھی کیا ہے، اسی کتاب کا سماعت فرمائیے۔ وہ فرماتے ہیں کہ اندلس کا ایک شخص تھا، ایک فرد، اس کے بیٹے کو گرفتار کر لیا گیا۔ اس نے ارادہ کیا، رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کا عاشق تھا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیوانہ تھا، اس کے بیٹے کو گرفتار کر لیا گیا۔ اس نے ارادہ کیا کہ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں مدینہ المنورہ میں حاضر ہو جاؤں گا، اور آقا کی بارگاہ میں اپنے بیٹے کا معاملہ عرض کروں گا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے بیٹے کو گرفتار کر لیا گیا۔ رستے سفر باندھتا ہے، مدینہ المنورہ کے لیے اعظم سفر ہوا، ابھی رستے میں ہے تو ایک صاحب حال شخص، ایک اللہ کے ولی کی ملاقات ہوتی ہے۔ وہ بزرگ، وہ بھی عاشق رسول تھے، وہ کہتے ہیں کہاں جا رہا ہے؟ کہا کہ اہل روم نے میرے بیٹے کو گرفتار کر لیا ہے، 300 دینار معاوضے کی صورت میں وہ مانگ رہے ہیں، میں غریب بندہ ہوں، مفلس شخص ہوں، میں کہاں سے معاوضہ دوں گا؟ میں نے کہا ہے کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے مددگار ہیں، مجھے در در کی ٹھوکریں کھانے کی کیا ضرورت ہے؟ میں نے کہا اندلس شہر سے مدینہ المنورہ میں حاضر ہو جاؤں گا۔ اب دیکھیے وہ بزرگ کیا فرماتے ہیں، اس دور کے بزرگوں کی عقیدت کیا تھی، ان کے عقائد کیا تھے، ان کے نظریات کیا تھے، اب پوری توجہ سے سماعت فرمائیے گا۔ وہ فرماتے ہیں ان کا عشق کیا تھا، ان کا نظریہ کیا تھا۔ وہ فرماتے ہیں تم مدینہ المنورہ میں اس لیے جا رہا ہے تاکہ تو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مدد طلب کرے؟ کہا اس لیے جا رہا ہوں۔ انہوں نے کہا تم مدینہ المنورہ جانے کی کیا ضرورت ہے، تو جہاں سے پکارے گا آقا تیری پکار کو سنتے ہیں، جہاں سے پکارے گا آقا تیری پکار کو سنتے ہیں، آقا مدد فرماتے ہیں جہاں سے پکارے گا وہ پکار سنتے ہیں۔ لیکن وہ کہتا ہے نہیں، میں مدینہ المنورہ میں حاضری کا شرف حاصل کر رہا ہوں اور مدینہ المنورہ میں جاؤں گا۔ تو وہ کہتا ہے مدینہ المنورہ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری کا شرف حاصل کروں گا، رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری کا شرف حاصل کرتا ہے، مدینہ المنورہ پہنچتا ہے، جو ہی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں سلام عرض کرتا ہے، استغاثہ پیش کرتا ہے، بیٹے کا معاملہ پیش کرتا ہے کہ اہل روم نے میرے بیٹے کو گرفتار کر لیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ میری مدد فرما لیجیے، آپ میری مدد فرمائیے۔ وہ کہتا ہے کہ مجھے نیند آ جاتی ہے، میں سو جاتا ہوں، ادھر آنکھ بند ہوتی ہے، ادھر قسمت انگڑائیاں لینا شروع کر دیتی ہے، اور قسمت نے کیا انگڑائی لی؟ وہ کہتا ہے کہ کونین کے والد صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار ہوتا ہے، مدینے والے کو دیکھتا ہوں، آقا ارشاد فرماتے ہیں تیرا کام ہو گیا، تو واپس اندرس چلا جا، مدینے والے کی بارگاہ سے جب اشارہ مل گیا، آقا نے فرمایا واپس اندرس چلا جا۔ وہ واپس اندرس جاتا ہے، یوں ہی اپنے شہر واپس پہنچتا ہے، دیکھتا ہے کہ اس کا بیٹا اس کے گھر میں موجود ہے، بیٹے سے پوچھتا ہے کہ کیا واقعہ ہوا؟ بیٹے نے کہا کہ فلاں رات فلاں وقت مجھے رہائی مل گئی۔ وہ حساب لگاتا ہے، دیکھتا ہے کہ یہ کون سی رات ہے، وہ کہتا ہے کہ رب کعبہ کی قسم، مجھے اللہ کی عظمت کی قسم، یہ وہی رات تھی جس رات میں مدینہ المنورہ پہنچا تھا، جس رات میں آقا کی بارگاہ میں حاضر ہوا تھا اور آقا کی بارگاہ میں گڑ گڑا کے عرض کیا تھا، یا رسول اللہ میرے بیٹے کو گرفتار کر لیا گیا ہے، کہا ادھر میری زبان سے یہ کلمات نکلے، تیری دعا نہ اثر سے کبھی ملول ہوئی، ادھر زبان سے
निकली, उधर कबूल हुई आका की बारगाह में। उधर ये अर्ज कर रहा था, आका मेरे बेटे को रिहाई दिलवा दीजिए। उधर बेटे को रिहाई मिल चुकी थी। गौर कीजिएगा, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के दीवानों को आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह नवाजते हैं, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे इनायत की बरसात फरमाते हैं। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के आशिकों का मकाम यह है, दीवानों का मकाम यह है, जब भी पुकारो वो आका मदद के लिए तशरीफ लाते हैं, आका मदद फरमाते हैं।